अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसी हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगी। अल्लाह ताला आप सबको सेहत और ईमान के साथ रखे, आमीन। हम पढ़ रहे थे मखारिजुल रईसा लिल हुरूफ और उसमें से हम पढ़ रहे थे तर्फुल लिसान। ठीक है, तो तर्फुल लिसान में हमने अपने पिछली दफ़ा लाम और रा को देखा था और इस दफ़ा हम देखेंगे इंशाअल्लाह हुरूफ नितइया, हुरूफ लिसविया और हुरूफ सफ़रिया। ठीक है, या सफ़ीरिया या असलिया, उसको तीनों कहते हैं। इंशाअल्लाह हम उसको आगे देखेंगे जब हम उसको पढ़ाएंगे तो इंशाअल्लाह। ठीक है, चले हम दुआ के साथ आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िआ व अमलन मुतक़ब्बला व रिज़्क़न तय्यिबा, आमीन। चलिए जी, हम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हम शुरू करेंगे तर्फुल लिसान और उसमें हम आज देखेंगे हुरूफ नितइया। हुरूफ नितइया क्या है? ता, दाल और तौ। ता, दाल, तौ को मजमूई तौर पर क्या कहा जाता है? इनका नाम है और इनका नाम है हुरूफ नितइया। अब हम देखेंगे कि ये क्या होते हैं और कहाँ से अदा होते हैं। तर्फुल लिसान हमने पहले देखा था कि तर्फुल लिसान क्या होती है? ज़बान की नोक होती है। तर्फुल लिसान मआ जिहा ज़ोहरी। अब जिहा ज़ोहरी क्या है? जिहा ज़ोहरी एक और पार्ट है जो कि नोक से थोड़ा सा ऊपर है। ठीक है, जिहा ज़ोहरी अपना तर्फुल लिसान मआ जिहा ज़ोहरी यानी ज़बान की नोक और उससे ऊपरी हिस्सा, छोटा सा ऊपरी हिस्सा, यानी ज़बान की नोक के साथ साथ छोटा सा और मज़ीद पार्ट भी ज़बान का लगेगा। और वो कहाँ लगेगा? ऊपर वाले सामने के दो दांतों की जड़ से, यानी कि सनाया उलिया की जड़ से लगे। ठीक है, तो क्या अदा होता है? यानी तर्फुल लिसान यानी ज़बान की नोक जब सनाया उलिया की जड़ से लगे, बल्कि हम कहेंगे कि तर्फुल लिसान मआ जिहा ज़ोहरी। जिहा ज़ोहरी का मतलब है ज़बान की नोक और उससे छोटा सा ऊपर वाला पार्ट, वो जिहा ज़ोहरी कहलाता है। ठीक है, तो यहाँ पर तर्फुल लिसान मआ जिहा ज़ोहरी सनाया उलिया के जड़ से लगे। ठीक है, अच्छा, अब जड़ और मसूड़ों में फ़र्क है। मसूड़े क्या होते हैं? मसूड़े होते हैं जहाँ पे हमारे दांत हमें नज़र आते हैं कि जो मसूड़े के अंदर जाते हुए हमें नज़र आ रहे हैं, वो मसूड़े हैं। और जितने दांत हमारे बाहर हैं उससे थोड़े से अंदर भी हैं। ठीक है ना, क्योंकि हमारे दांत सिर्फ यहाँ पे चिपके हुए नहीं हैं बल्कि अंदर तक गड़े हुए हैं, जिसकी वजह से हम जो जड़ देखेंगे वो उसके अंदर देखेंगे कि वो उसकी जड़ है। ठीक है, यानी कि जहाँ पे हमें मसूड़े नज़र आ रहे हैं, जहाँ पे दांत हमें अंदर जाते हुए नज़र आ रहे हैं, उससे और नीचे पार्ट जब आप अपनी ज़बान को अपने दांतों की ऊपर फेरेंगी तो आपको फ़ील होगा कि एक और हिस्सा है जो कि थोड़ा सा उभरा हुआ है, कुछ दाना टाइप का या कुछ ज़िगज़ैग टाइप का, ऊपर एक और थोड़ा सा उभरा हुआ हिस्सा है, वहाँ पर लगती है। ठीक है, लोग अमूमन कहाँ लगाते हैं उसको? वहाँ लगाते हैं जहाँ पे हमारे दांत अंदर जा रहे हैं, वहीं पे उसको वो जड़ समझते हैं और उसको वहीं पे लगाते हैं। तो कुछ साउंड आती है ता वाली, जो हम उर्दू में कहते हैं ता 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 ता, क्योंकि हम अपनी ज़बान की नोक को कहाँ लगा रहे होते हैं? वहाँ पर लगा रहे होते हैं जहाँ पे हमारे दांत ख़त्म हो रहे होते हैं। ठीक है, लेकिन इससे और नीचे पार्ट अगर हम लगाएंगे तो हमारी आवाज़ जो हमारी है वो थोड़ी सी मुख्तलिफ होगी और वो ता की जगह ता हो जाएगी, इसलिए कि हम उसको थोड़ा और पीछे लगा रहे हैं। जब हम थोड़ा सा पीछे लगाएंगे तो वो ता नहीं बल्कि ता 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 इस तरह की कुछ साउंड आएगी और यही असल में ता की साउंड है। ठीक है, जो हम उर्दू में ता कहते हैं उसकी साउंड ता है अरबी के अंदर। ठीक है, तो ये हमारा हो गया किसका? हुरूफ नितइया का मखरज। यानी अगर हम मखरज पूछें तो मखरज होगा इसका तर्फुल लिसान और अदायगी होगी इसकी तर्फुल लिसान मआ जिहा ज़ोहरी सनाया उलिया की जड़ से लगे। ये हुरूफ ज़बान की नोक और इसके ऊपरी हिस्से और ऊपर के सामने वाले दो दांतों की जड़ मसूड़ों के ऊपर की नरम जगह से निकलते हैं। अब आप ये थोड़ी सी डायग्राम भी है, इसको भी देख सकते हैं। इसमें आप देखें कि ये ज़बान की नोक है और ये जो नज़र आ रहा है आपको पार्ट, ये ज़बान इससे थोड़ा सा और नीचे लगेगी। यहाँ पे डायग्राम में आपको इस तरह से वाज़ा नहीं किया गया। यहाँ पे वही मखरज है जो अमूमन हम लगा रहे होते हैं, जैसे ता वाला। ठीक है, जो उर्दू में हम ता बोलते हैं। लेकिन अगर यही ज़बान की नोक को और थोड़ा सा पीछे लगाया जाए तो थोड़ी सी आवाज़ चेंज आएगी और वो क्या होगी? ता ता
ٹھیک ہے. اب یہ صرف تھوڑا سا میں نے پیچھے کیا ہے، اس وجہ سے یہ والی آواز آ رہی ہے. تو یہاں پہ ہم نے تا کو دیکھا. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں اپنے حروف اصلیہ یا حروف صفیریہ. یہ کون سے حروف ہیں؟ یہ ہیں زا، سین اور صاد. طرف اللسان ثنایا سفلا. اب ہم نے دیکھا تھا کہ ثنایا کیا ہوتے ہیں؟ سامنے کے دو دانت. اور علیا کیا ہوتے ہیں؟ اوپر والے. اور سفلا کیا ہوتے ہیں؟ وہ ہوتے ہیں نیچے والے. یعنی ثنایا جو ہوتے ہیں وہ دو دانت ہوتے ہیں جو ہمارے سب سے سامنے ہوتے ہیں، لیکن علیا کا مطلب ہے اوپر والے دو دانت. ثنایا علیا یعنی اوپر والے دو دانت، اور ثنایا سفلا یعنی نیچے والے دو دانت، سامنے کے نیچے والے دو دانت. ٹھیک ہے. تو زا سین صاد کا مخرج کیا ہے؟ ہمارا اس کا مخرج ہوگا طرف اللسان، اور اس کی ادائیگی ہوگی طرف اللسان ثنایا سفلا کے اندرونی حصے سے لگے. ثنایا سفلا کے اندرونی حصے سے لگنے سے کیا مراد ہے؟ یعنی کہ دیکھیں، جب ہمارے ابھی اس کی ادائیگی کو میں آپ کو دکھاتی ہوں. زبان کی نوک نیچے والے دو دانتوں کی اندرونی سطح سے لگے. یعنی زبان کی جو آپ کی نوک ہے یعنی طرف اللسان، وہ نیچے والے دو دانتوں کی اندرونی سطح. اندرونی سطح کیا؟ یعنی جو نیچے والے آپ کے دانت ہیں اس کی جو مسوڑے ہیں ادھر لگے گی. ٹھیک ہے. اور پھر کچھ اس طریقے سے ہمارے جو زا کہتے وقت ہمارے کچھ اس طریقے سے ہمارے دانت جو ہیں وہ اس طرح بند ہو جائیں گے. تو ہم اس کو کہتے ہیں از. اس طرح سے ہمارے دانت بند ہو جاتے ہیں اور ہماری زبان کی جو نوک ہوتی ہے وہ نیچے کی سائڈ چلی جاتی ہے، اور وہ نیچے کے مسوڑوں کی طرف، یعنی جو ثنایا سفلا ہے اس کے مسوڑوں کے اوپر چلی جاتی ہے. ٹھیک ہے. تو از، اس، اس. ٹھیک ہے. یعنی اس، از، اس. اور اسی طریقے سے ہم کہیں گے زا، سین، صاد. اس میں سب میں دیکھیں کہ ہمارے دانت اس طرح سے بند ہو جاتے ہیں اور ہماری زبان کی نوک جو ہے وہ نیچے چلی جاتی ہے. اس کے بعد ہم دیکھیں گے حروف لثویہ. لثویہ کیا ہے؟ را، سا اور وا. ٹھیک ہے. سا، زال اور وا. زا نہیں ہے، سوری، یہاں پر سا، زال اور وا. اس کو کیا کہتے ہیں؟ حروف لثویہ. اس کو ہم ویسے عموماً جو بچپن سے پڑھتے آ رہے ہیں اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ نرمی والے حروف. اور زا سین صاد کو کیا کہا جاتا ہے؟ سیٹی والے حروف. ٹھیک ہے. سیٹی اس لیے کہ اس میں ایک ساؤنڈ نکلتی ہے تیز، اور سیٹی کی سی آواز نکلتی ہے. اس، از. تو یہ سیٹی کی سی آواز ہے، اس لیے اس کو حروف جو ہے وہ صفیریہ بھی کہتے ہیں. صفیر کا مطلب ہوتا ہے اسی طریقے سے، مطلب ایک تیز آواز کو کہتے ہیں صفیر. ٹھیک ہے. اچھا جی، اس کے علاوہ لثویہ کے کون کون سے ہیں؟ یہ نرمی والے حروف کون سے ہیں؟ سا، زال اور وا. اب اس کا مخرج کیا ہے؟ اس کا مخرج ہے طرف اللسان، اور اس کی ادائیگی ہے طرف اللسان مع جہہ ظہری. اب یہ بھی دیکھیں جہہ ظہری. جہہ ظہری کا کیا مطلب ہے؟ وہی زبان کی نوک اور اس سے اوپر والا حصہ چھوٹا سا اور اس کا مزید پارٹ. یعنی آپ سمجھ لیں کہ ایک چٹکی جتنی زبان، اگر آپ اپنی ایک چٹکی میں اپنی زبان پکڑیں تو آپ کی زبان کی نوک بھی آ جاتی ہے اس میں، اور ایک چٹکی میں چھوٹا سا پارٹ اور مزید زبان کا آ جاتا ہے. بس اسی سے آپ اچھی طرح سمجھ سکتے ہیں اس چیز کو کہ وہ والا پارٹ پورا لگے گا. یعنی زبان کی نوک بھی، اور ایک چٹکی میں آپ کی جتنی زبان آ رہی ہے اتنا ہی پارٹ آپ کو اس میں انکلوڈ کرنا ہے. تا دال تو میں بھی، اور اسی طریقے سے سا دال وا میں بھی. اب اس کی ایک مثال ہم اس طرح سے بھی دیں گے نا کہ اس کے پہلے ہم مخرج وہ دیکھ لیتے ہیں ادائیگی، تو ادائیگی سے بھی ہمیں سمجھ میں آ جائے گی. طرف اللسان مع جہہ ظہری ثنایا علیا کے کناروں یا سروں سے لگے. زبان کی نوک اور اس کا انتہائی اوپری حصہ اوپر والے سامنے کے دو دانتوں کے سروں یا کناروں پر لگے. اب یہاں پہ آپ دیکھیں کہ یہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے یہ سرے ہیں جس پہ آپ کو ایرو کا نشان بنا نظر آ رہا ہے. اگر یہ زبان کو وہاں تک لگا دیتے تو آپ کو نظر نہیں آتا، اسی لیے انہوں نے صرف ایرو بنایا ہے. اور زبان کی نوک جو آپ کو نظر آ رہی ہے، اور اس کے بعد بھی ایک اور چھوٹا سا پارٹ وہ آپ کا زبان کے سروں پر جو یہ نظر آ رہے ہیں سرے اس تک جائے گا. اور پڑھتے وقت آپ کو اگر سامنے والا دیکھ رہا ہے تو کم از کم آپ کا ایک چھوٹی سی زبان کی نوک اس کو باہر نکلتی ہوئی نظر آنی چاہیے. اور زبان کتنی باہر آئے گی؟ وہ صرف اتنی باہر آئے گی جتنی ہم ایک چٹکی میں اپنی زبان کو پکڑ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اس سے زیادہ باہر نہیں آئے گی. اگر اس سے زیادہ باہر آئے گی تو وہ کس طرح ہو جائے گا؟ اس طرح ہو جائے گا. لیکن اگر ہم بالکل چھوٹی سی ایک چٹکی جتنی زبان دانتوں کے سروں پر رکھیں گے تو آواز کچھ اس طرح ہوگی.
اف، یہ بہت نرمی کے ساتھ نکل جائے گی، ٹھیک ہے. لیکن اگر ہم زیادہ زبان کریں گے تو وہ مخرج اس کا اتنا اچھا واضح نہیں ہوگا اور مخرج اور زبان بھی اتنی زیادہ باہر نہیں آئے گی، ٹھیک ہے. تو ہمارا اس کا نام کیا ہے؟ اس کا نام ہے حروف لثویہ. بس یہیں تک رکھیں گے انشاءاللہ ہم. مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ تمام جو ابھی میں نے آج پڑھائے ہیں وہ سب سمجھ میں آ گئے ہوں گے. آج ہم نے کیا کیا پڑھا؟ حروف نطعیہ اور اس کا مخرج کیا ہے؟ طرف اللسان، اور حروف لثویہ اور حروف صفریہ کا سب کا مخرج کیا ہے؟ طرف اللسان. لیکن ادائیگی میں فرق ہے. ادائیگی کیا ہے؟ ادائیگی یہ ہے کہ تا دال تو اس میں جو ہے حروف نطعیہ میں زبان کی نوک اور اس کے ساتھ اس کا پارٹ یعنی طرف اللسان مع جہاز اوری ثنایا علیہ کی جڑوں سے لگے گی. اور زا سین صاد میں کیا ہے کہ ثنایا سفلا کی مسوڑوں سے لگے گی ہماری کیا؟ طرف اللسان. اس کے بعد ہمارے آ جاتے ہیں حروف لثویہ، اور لثویہ میں کیا ہے کہ طرف اللسان مع جہاز اوری، وہی ایک چٹکی جتنی زبان کہاں لگے گی؟ ثنایا علیہ کے سروں پر. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.